موضوع الدرس التذكير بآيات الله في الوعد والإرشاد. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، محترمہ مائیو، بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مقدس میں سے چند آیات مبارکہ اور آقا انعام دار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس عاجز کو مال اہل صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ کو سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر مل کر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادات، صدقات، خیرات، زیارات منظور مقبول فرمائے. میں نے سابقہ درس میں اللہ تعالیٰ کے اس گھر کی عظمت، رفعت، شان اور آیات کے بارے میں کچھ باتیں عرض کی تھیں. سب سے پہلی بات تو آپ یہ دماغ میں رکھیں کہ یہ اللہ کا گھر جو ہے، اللہ کا کعبہ جو ہے، یہ مسجد الحرام ہے، اور مسجد الحرام سے مراد یہ نہیں ہے کہ صرف یہاں ہم طواف کرتے ہیں یا ہم نماز پڑھتے ہیں. مسجد الحرام سے مراد یہ ہے کہ پورا حدود مکہ جو ہے، حدود حرم جو ہے، وہ سب مسجد الحرام ہے.
اور یہ حدود حرم جو ہیں سب سے پہلے اللہ نے جبرائیل کے ذریعے آدم علیہ السلام کو بتلائے, اور ان کے بعد پھر اللہ نے سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام کو بتلائے. ایک روایت میں ہے کہ جبریل نے آ کے بتلایا بھئی یہاں تک حد ہے, یہاں حد ہے, یہاں حد ہے. اور ایک روایت میں ہے کہ اللہ نے حکم دیا کہ ہم بادلوں کا سایہ کر دیتے ہیں, جہاں جہاں تک سایہ ہے وہ میرا محرم ہے, مسجد الحرام. پھر الحمدللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں علامات معین کر دی حد حرم کی. بعد میں قریش نے پتا نہیں کیا ان کے دماغ میں آئی کہ انہوں نے ان نشانیوں کو ختم کر دیا, لیکن کچھ عرصے کے بعد ان کے بڑوں نے غور کیا کہ ہم نے تو بہت بری بات کی ہے, اللہ کے حرم کی نشانیاں مٹا دی ہیں, خدا ہمیں نہ مٹا دے. انہوں نے دوبارہ وہ علامات جو تھی لگا دی. اب زمانہ گزرتا رہا گزرتا رہا, حتیٰ کہ اس دور میں حکومت سعودیہ نے اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے ہر جگہ باقاعدہ پلر بنا دیے ہیں, نشان لگا دیے ہیں, اور لکھ دیا ہے کہ اگر آپ یہاں سے باہر جا رہے ہیں تو نہایت الحرم, یہاں حد حرم ختم, اور ادھر سے آ رہے ہیں تو بدایت الحرم, بھی یہاں سے حرم شروع ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک بات یاد رکھیں کہ یہ اللہ کی شان ہے کہ حضرت خلیل اللہ نے حضور کو مانگا, حبیب اللہ نے اللہ کا کعبہ مانگا. پہلے تو کعبہ مسجد اقصی تھا اور حضور پاک اسی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے, لیکن حضور کو چونکہ یہ کعبہ سے محبت تھی, یہ بنائے ابراہیم تھی, تو آپ ہمیشہ حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان میں کھڑے ہوتے. جب درمیان میں کھڑے ہوتے تو رخ مسجد اقصی کو ہو جاتا اور یہ کعبہ بھی درمیان میں آ جاتا, نماز اسی کی طرف پڑھی جاتی, لیکن یہ کعبہ بھی درمیان میں تھا. لیکن جب حضور نے ہجرت فرمائی مدینہ منورہ, اب تو وہاں جا کر تو پھر اس کعبے کو پشت ہو گئی, تو 17 مہینے آپ نے مدینہ منورہ میں بھی مسجد اقصی کی طرف نماز پڑھی. قرآن پاک میں باقاعدہ یہ بات موجود ہے کہ حضور کبھی کبھی ایسا کرتے تھے کہ آسمانوں کی طرف رخ اٹھاتے, دل میں تمنا ہوتی کہ یا اللہ اگر مسجد اقصی کے بجائے مجھے کعبہ ابراہیمی دے دیتے, میں ملت ابراہیم سے ہوں, ابراہیم میرے جد ہیں, وہ بنا ابراہیم ہے, تو اللہ تو دلوں کی باتیں بھی جانتے ہیں نا. اس لیے قرآن میں آتا ہے اللہ نے فرمایا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. اللہ نے فرمایا میرا مدنی تحقیق ہم نے دیکھ لیا تیرے چہرے کا اٹھنا اور جھکنا, اور ہم جان گئے کہ آپ کیا چاہتے ہیں, اب ہم آپ کو قبلتن وہ قبلہ دیتے ہیں. یہاں یاد رکھو کہ لفظ قبلہ سے یہ پتہ لگا کہ سب سے پہلا قبلہ جو ہے وہ بھی کعبہ تھا. حضرت آدم سے لے کر قبلہ کعبہ تھا, یہ بعد میں کچھ عرصے کے لیے مسجد اقصی ہوا. اس لیے یہاں لفظ قبلتن ہے کہ جو قبلہ آپ کو محبوب ہے. اچھا اس کے بعد پھر یہ نہیں فرمایا کہ اپنا رخ قبلے کی طرف کر, فرمایا فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام,
اب میرا مدنی اپنا رخ مسجد الحرام کی طرف کر لیں۔ اللہ نے حضور کی امت پہ احسان فرمایا، اگر فرماتے قبلے کی طرف کر لیں، کعبے کی طرف کر لیں، تو پھر کتنے لوگوں کی نمازیں صحیح نہ ہوتی۔ حکم ہوا کہ مسجد الحرام، یعنی آپ کعبے میں ہیں، پھر تو عین کعبے میں اپنا رخ کریں، لیکن اگر آپ باہر ہیں تو یہ پوری عمارت جو ہے وہ قبلہ ہے، اور اگر کسی دوسرے ملک میں ہیں تو یہ جانب ہی کافی ہے، بس اس جانب کی طرف رخ کر لیں۔ اس سے ہمیں ایک اور بھی نعمت ملی کہ پورے حدود حرم میں جہاں بھی ہم نماز پڑھیں گے، چونکہ وہ مسجد الحرام میں ہے، لہذا ایک نماز کا ایک لاکھ ملے گا، وہ بھی مسجد الحرام ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر کے ساتھ سب سے پہلے خالد نے، جو گورنر تھے اس زمانے میں اپنے بادشاہ وہ عبد الولید ابن عبد المالک کے، اس نے یہ گول صفیں بنانے کا حکم دیا کہ بھئی صفیں گول بناؤ تاکہ ہر آدمی کا رخ کعبے میں ہو، اور اللہ کو بھی یہی منظور تھا۔ ہر جگہ تو صف ایسے سیدھی ہوتی ہے نا، صرف کعبے میں گول ہوتی ہے، وجہ یہ ہے کہ ہر طرف سے آدمی کعبے کی طرف رخ کرے، اور اس کے اندر خدا کی قدرت ہے کہ یہ بات بھی آ گئی کہ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ، کہ اللہ کے فرشتے بھی عرش کے ارد گرد گول دائرے میں کھڑے ہیں، تسبیح کہہ رہے ہیں، تو ان کی شکل بھی بن گئی۔ اور اسی طرح یاد رکھیں کہ پھر مسجد الحرام کی علامات میں ایک تو دار خدیجہ ہے، سیدہ خدیجہ کا گھر، وہ بھی حد حرم میں ہے، اب تو نئے حرم میں آ گیا نا، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری اولادیں پیدا ہوئیں۔ اور دوسری اہم چیز کیا ہے، دار ارکم، جس میں حضرت عمر اسلام لائے۔ حضور اس وقت دار ارکم میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت عمر آئے، آنکھیں جھکی ہوئی ہیں، نظریں جھکی ہوئی ہیں، اب کیسے آنکھیں ملائیں کہ ہم تو قتل کے لیے نکلے تھے، وہ آج آ کے جھکنا پڑا۔ حضور پاک نے کلمہ پڑھا ہے تو جبریل علیہ السلام بھی نازل ہوئے، صحابہ نے بھی کلمہ حق عمر پہ فوراً خوشی سے اللہ اکبر کہا، جبریل اترے، انہوں نے کہا کہ محمد مدنی مبارک ہو، اللہ کے آسمان کے فرشتے بھی حضرت عمر کے اسلام پہ تکبیریں کہہ رہے ہیں۔ حضرت عمر اسی دار ارکم میں ایمان لائے، دار خدیجہ، دار ارکم، اور ایک اور حویلی جس کا نام دار ابی سفیان ہے، حضور کے چچا کی حویلی۔ اور یہ وہی دار ابی سفیان ہے کہ جس میں حضور نے فتح مکہ کے موقع میں فرمایا، من دخل المسجد الحرام فله امان، جو مسجد الحرام میں داخل ہو جائے اس کو امان، ومن دخل الدار ابی سفیان فله امان، اور جو دار ابی سفیان میں داخل ہو جائے اس کو بھی امان۔ تو ان یعنی مکانات میں دار خدیجہ، دار ارکم، دار ابی سفیان اور دار ندوہ، وہ کافروں کے مقام تھا مشورت کا۔ اب سارے اللہ کی رحمت سے توسیع ہوتی رہی، حرم بڑھتا گیا بڑھتا گیا، سب اس کے اندر آ گئے۔ اور اسی طرح اللہ کے حرم کے اہم جبال جو ہیں، یاد رکھو، سب سے پہلے جبل نور، جس میں غار حرا ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں سب سے پہلے اللہ کا وحی اتری، جبریل آئے اور حضور پاک کی خدمت میں آ کے کہا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق،
خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. تو یہ جبل نور غالی یہ بھی حدود حرم کے اندر ہے. حد حرم تو بعد میں شرائع سے آگے جا کے جرانہ تک ہے. تو اسی طرح جبل ثور جس میں غار ثور ہے جس میں سیدنا صدیق حضور کے ساتھ رہے ہیں جس کا ذکر بھی اللہ نے قرآن میں فرمایا سہانی یس نئی ازما فل یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا. تو غار حرا میں ایک میرے مدنی تھے, ایک سیدنا ابو بکر صدیق تھے رضی اللہ عنہ, وہ بھی حد حرم میں, یہ سب مسجد الحرام میں. تو اب جلے پہاڑوں میں جبل نور, جبل ثور, اس کے بعد جبل ابی قبیس. بعض روایت میں ہے کہ اول جبل وضع فی الارض, سب سے پہلا پہاڑ ہے جو زمین پہ رکھا گیا. اور اسی طرح جبل کئی کعان, اسی کے ساتھ شیب ابی طالب ہے جہاں 3 سال تک میرے مدینے زندگی گزاری قید کی. یہ بھی سب حد حرم میں ہیں. اور ان کے علاوہ یاد رکھیں کہ مساجد میں سے مسجد سب سے پہلے, آپ جب جنت المعلیٰ کی طرف جاتے ہیں تو مسجد الجن ہے. اس کو مسجد الجن کیوں کہتے ہیں کہ وہاں جنات آئے حضور کی خدمت میں. جنات کئی دفعہ آئے, ایک دفعہ تو حضور مکے اور طائف کے راستے میں تھے, مقام نخلہ پر حضور نماز پڑھ رہے تھے اور جن گزرے. انہوں نے جب قرآن سنا سارے ادب سے خاموش ہو کے کھڑے ہو گئے اور ایک دوسرے سے بھی کہا کہ انصتوا, چپ کرو, سنو کیا ہے. جب حضور نے قرآن ختم کیا, نماز ختم کی, تو حضور کو ملے نہیں لیکن اسلام لے آئے. فلما قضی ولوا الی قومہم منذرین. وہاں بھی جنوں کی ملاقات ہے اور یہاں بھی جن آئے ہیں. اور ایک دفعہ وہ بھی یہی جگہ ہے کہ جہاں حضور پاک نے, سرکار دو عالم نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بٹھایا اور اپنی لکڑی سے اس کے ارد گرد پوری لکیر کھینچ دی. اس کو کہتے ہیں حصار. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ جب آدمی گھر سے نکلے سفر پہ جائے یا ویسے گھر سے نکلے, اگر آیت الکرسی پڑھ کے پورے گھر کا حصار کر لے تو اس کے گھر میں کوئی نقصان نہیں ہوگا. اور حضور نے فرمایا کہ عبداللہ ایسا کرنا کہ کچھ بھی ہو جائے اس دائرے سے باہر نہیں نکلنا, اسی میں بیٹھے رہنا ہے. حضور آگے تشریف لے گئے. حضرت عبداللہ نے مسعود فرماتے ہیں سمیت لغتن و اسواتن مدیان, میں نے دیکھا بڑی روشنیاں بھی ہو رہی ہیں اور بڑا شور ہے, بڑی لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے. میرے دل میں خوف آیا کہ کہیں دشمنوں نے حضور پہ حملہ نہ کر دیا ہو, لیکن پھر مجھے یاد آیا حضور نے فرمایا تھا کہ اس دائرے سے باہر نہیں نکلنا, پھر میں بیٹھ گیا. اسی طرح میری پوری رات میں سولی پہ لٹکا رہا کہ اللہ عالم اب میں جا بھی نہیں سکتا, اللہ کے نبی نے منع کیا ہے. جب صبح کی نماز کا وقت قریب آیا, صبح صادق کا وقت آیا, حضور تشریف لے آئے, میں خوش بھی ہوا اور میں نے کہا یا رسول اللہ میں تو ساری زندگی تڑپتا رہا, میں نے شور سنا تھا, روشنیاں دیکھی تھیں, اور پھر میں اچھا تم نے سن لیا, اچھا کیا کہ تم دائرے سے نہیں نکلے, اگر اس خط سے تم نکل جاتے تو جنات تمہیں اٹھا کے لے جاتے.
تو میں نے کہا حضور کیا فرمایا؟ جن آئے تھے وہ اسلام لائے ہیں اور اپنے جھگڑے مجھے سنا رہے تھے، میں نے ان کے فیصلے کیے ہیں، تو جنات کئی دفعہ حضور کی دربار میں آئے ہیں، ایک مسجد الجن ہے، اس سے آگے ایک مسجد ہے جس کا نام مسجد شجرہ ہے، اب وہ بھی امارات میں آ گئی، وہ مسجد شجرہ کو شجرہ کیوں کہتے ہیں؟ کہ یہی جگہ تھی، حضور بڑے غمگین تھے، اداس تھے کہ مکے والوں نے میری ہر مقام پہ مخالفت کی ہے، تکذیب کی ہے، مجھے جھٹلایا ہے، میں اللہ کا سچا نبی ہوں، مجھے جادوگر کہتے ہیں، مجھے کذاب کہتے ہیں، مجھے مجنون کہتے ہیں۔ اللہ پاک نے حکم دیا، وہ درخت اپنے جڑوں کے ساتھ چلتا ہوا آیا اور حضور پہ آ کے سلام کیا۔ اللہ نے فرمایا میرا مدنی، مکے والے نہ بھی مانے تو یہ تو درخت بھی مانتے ہیں، تمہیں تو پتھر بھی مانتے ہیں، نہیں مانتے نہ مانے۔ تو وہاں مسجد بنائی گئی یاد کے لیے، مسجد شجرہ۔ اسی طرح ایک مسجد ہے مسجد رایا، وہ بھی جب حضور جنت المعلیٰ کی طرف سے تشریف لائے، جہاں حضور نے قیام فرمایا، وہی حضور کا جھنڈا گاڑا گیا، وہی خیمہ لگایا گیا، تو اس جگہ مسجد بنی، تو مسجد کا نام بھی مسجد رایا ہو، وہ بھی مسجد الحرام میں۔ اسی طرح مسجد خالد بن الولید، ریع الرسام جس کو کہتے ہیں، اس جگہ پر حضرت خالد کو حضور نے بھیجا تھا کفار کے مقابلے کے لیے، وہاں حضرت خالد نے آ کے اپنا جھنڈا گاڑا تھا، تو وہاں بھی مسجد بنی جس کو مسجد رایا کہا گیا۔ اسی طرح منا کے راستے میں بھی ایک مسجد تھی جہاں کنکریاں بہت ہوتی تھیں، اس کا نام مسجد محصب ہو گیا۔ اس سے آپ آگے جائیں جملات سے پہلے تو ایک چھوٹی سی جگہ تھی، وہاں بھی مسجد تھی، مسجد العقبہ، جہاں مدینے والوں نے سب سے پہلے حضور کے ہاتھ پہ بیعت کی، بیعت العقبہ۔ تو یہ جو ہیں یہ مساجد ہیں، اللہ جہاں بھی نماز نصیب کرے، ایک لاکھ تو ملتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ محض زیارات کے لیے کعبے کی نماز چھوڑ دینا جو ہے وہ بڑی بدقسمتی ہے۔ اگر آپ نے زیارات میں بھی جانا ہے، ایسے پروگرام بنائیں کہ صبح کی نماز پڑھ کے جائیں اور ظہر سے پہلے واپس آ جائیں، تاکہ آپ کے حرم کی نماز میں خلل نہ آئے جس مقصد کے لیے آپ آئے ہیں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے، یہ ایسے مقامات ہیں جن کی ایک تاریخ ہے، ایک عظمت ہے، ایک شان ہے۔ اسی میں جبل صفا ہے، اسی میں مروہ ہے، اور مروہ ہی وہ جگہ ہے کہ جہاں حضور پاک نے عمرہ کرنے کے بعد اپنے سر پہ ہمیشہ اس طرح پھروایا، صرف ایک دفعہ حضور نے بال کٹوائے ہیں۔ حج میں بھی حضور اس طرح پھرواتے تھے، اور حج جو حضور نے کیا بھی ایک ہے، وہی حجۃ الوداع ہے، لیکن عمرے آپ نے چار کیے۔ اور سنت یہی ہے کہ موقع ملے تو آدمی مروہ سے فارغ ہونے کے بعد اپنی حلق جو ہے یا قصر جو ہے وہ مروہ پر ہی کروائے، ورنہ سارے مکے میں حدود حرم میں جہاں چاہے کرا سکتا ہے۔ یہ بھی ایک اہم ترین مقام ہے جہاں سے کھڑے ہو کے حضور نے دعائیں مانگی ہیں۔ اور اسی طرح جنت المعلیٰ کا قبرستان ہے، یہ بھی ایک عظمت والا قبرستان ہے کہ جس میں سیدہ خدیجہ کی قبر ہے، اسماء بنت ابی بکر کی قبر ہے، جہاں عبداللہ ابن عمر کی قبر ہے، عبداللہ ابن زبیر کی قبر ہے، جہاں فضائل ابن عیاض کی قبریں ہیں، جہاں میرے مدنی کے صاحبزادے طیب طاہر کی قبریں ہیں۔ یہ بھی شان والا قبرستان ہے۔ ایک دفعہ روایت میں آتا ہے کہ میرے مدنی گزرے تو آپ نے فرمایا السلام علیکم یا دار قوم مومنین،
انتم السابقون ونحن الاسر یغفر اللہ لنا ولکم. اور اس کے بعد انہوں نے فرمایا انتم الامنا انتم الامنا. اے قبرستان مولا والے تم امن میں ہو اللہ کے عذاب سے, کیونکہ یہ تو مکے کی شان ہے, حرم کی شان ہے کہ من دخلہ کان آمنا. شرط یہ ہے کہ ایمان پہ موت آئے, عقیدہ صحیح ہو اور پھر مکے کا دفن ملے یا مدینے کا, تو پھر یقینی طور پہ جنت ہے انشاءاللہ. اور آپ اندازہ کریں کہ اگر جنت المعلا اور جنت البقیع مدینے کے دونوں قبرستانوں میں بڑی تحقیق سے معلوم ہوتا ہے کہ صرف 10,000 صحابہ ہیں, باقی لاکھوں صحابہ مکہ مدینہ چھوڑ کے دین کے لیے یا تبلیغ کے لیے یا جہاد کے لیے نکل گئے, اور یہ ان صحابہ کی محنتیں ہیں کہ انہوں نے یعنی اپنے دور میں الحمدللہ 80 لاکھ مربع میل پہ اسلام کا پرچم لہرا دیا. یہ خدمات جو ہیں وہ صحابہ کی ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین, کہ انہوں نے مکہ چھوڑ دیا, مدینہ چھوڑ دیا. لوگ تڑپ تڑپ کے آتے ہیں, وہ چھوڑ کے کیوں چھوڑا تھا؟ جہاد کے لیے. کیوں چھوڑا تھا؟ انہوں نے اس لیے چھوڑا تھا کہ اللہ کے دین کی دعوت پہنچائیں, اور ان کی برکات ہیں کہ آج چین میں بھی صحابہ کی قبریں ہیں اور چین میں بھی اسلام موجود ہے. تقریباً 7 صحابہ کی قبریں ہیں, اور اس وقت بھی کم از کم یعنی اگر کم سے کم 7 لاکھ سے زیادہ مسلمان چین میں ہیں. اسی طرح ماوراء النہر تک انہوں نے اسلام پھیلایا, پوری دنیا میں انہوں نے اللہ کے دین کو پہنچایا, اللہ کے دین کی دعوت دی, اللہ کے دین کی تبلیغ کی, اللہ کے دین کے لیے جہاد کیا. تو یہ سب جو ہیں یہ آیات ہیں جو میں نے عرض کیا تھا نا کہ قرآن فیہ آیات بینات, کھلی نشانیاں ہیں. سب سے کھلی نشانی کیا تھی جس کا ذکر قرآن نے خود کر دیا؟ مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا, جو داخل ہو گیا امن میں آ گیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ بات یاد رکھیں, ایک تو امن یہ ہے کہ جو حدود حرم میں آ گیا اس کو کافر بھی قتل نہیں کرتے تھے, چاہے باپ کا قاتل بھی کیوں نہ ہو. اور بعض علماء نے لکھا کہ امن کا معنی یہ ہے کہ جو آدمی حج پہ آ گیا, حرم میں آ گیا, کعبے میں آ گیا, مطاف میں آ گیا, تو انشاءاللہ اگر اس کی نیت اور عقیدہ صحیح ہے تو عذاب جہنم سے امن میں آ گیا. ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ جنت المعلا میں سے 70,000 ایسے لوگ اٹھیں گے جو اپنے ساتھ 70,000 کو لے کے جائیں گے, اور ان کی بھی بخشش ہو جائے گی. اور اسی لیے امن ظاہری بھی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی آدمی نے کوئی گناہ کیا ہے, جرم کیا ہے, اس کو پھانسی حدود حرم میں نہ دو, حرم کے باہر دو, چونکہ حرم تو امن کی جگہ ہے. باقی اما فرماتے ہیں کہ نہیں, اگر اس نے جرم حرم میں کیا ہے تو سزا بھی حرم میں دینا جائز ہے. لیکن امام صاحب وہ اس بڑے سخت ہیں, وہ فرماتے ہیں بالکل نہیں. وہ کہتے ہیں دیکھیں کہ جب کفار مکہ نے حضرت خبیب کو پھانسی دینا چاہا تو حتیم اب تنعیم لے گئے, وہاں جا کے پھانسی دی, حدود حرم میں تو انہوں نے بھی پھانسی نہیں دی. اور اسی طرح مسجد عائشہ ہے, یہ مسجد عائشہ کی بنی ہوئی نہیں بلکہ اللہ کے نبی کے حکم سے یہاں سے بی بی عائشہ نے عمرہ کیا, اس نسبت سے اس کو مسجد عائشہ کہتے ہیں. اور اسی طرح مسجد جیرانہ ہے, مسجد جیرانہ تھوڑا دور ہے جبل نور کے راستے پہ, تقریباً مکہ بیت اللہ سے 24 کلومیٹر ہے, اور مسجد عائشہ تو 4-5-6 کلومیٹر ہے.
مسجد جیرانہ بھی یہ وہ مقام ہے کہ فتح طائف و حنین کے بعد میرے آقا نے یہی قیام فرمایا تھا. جب صحابہ نے قیام فرمایا تو اس زمانے میں رواج یہی تھا کہ کچے کنویں کھودے جاتے تھے پانی نکالنے کے لیے. انہوں نے کنواں کھودا, پانی نکالا, حضور کی خدمت میں آئے گیا رسول اللہ نے بڑی محنت سے کھودا ہے کنواں, پانی نکال کے پانی کھارا ہے, پی بھی نہیں سکتے ہم, حضور تشریف لے آئے. فرمایا ڈول نکالو. ڈول نکالا, حضور نے کچھ پڑھا بھی اور اپنا لعاب دہن بھی ڈول پانی کے ڈول میں ڈالا. فرمایا اب اس کو کنویں میں ڈال دو. کنویں میں ڈال, فرمایا اب کھینچو. صحابہ کہتے ہیں اس جیسا میٹھا پانی ہم نے کبھی پھر زندگی میں بھی نہیں پیا. وہ کنواں بھی وہی ہے, اب بھی ہے لیکن پانی خشک ہو گیا ہے کیونکہ ساتھ ویل لگ گئے نا, ٹیوب ویل وغیرہ لگ گئے تو وہ کھینچتے رہتے ہیں پانی, اس لیے اس میں کمی آ گئی. ورنہ ابتدا میں وہاں باقاعدہ وہ پانی بھی موجود تھا. اور کئی دن تک حضور نے جیرانہ میں قیام فرمایا ہے. اور ایک رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیرانہ سے احرام باندھ کے آپ نے عمرہ بھی کیا, لیکن بہت کم صحابہ کو پتا چلا. حضور رات کو آئے عمرہ کر کے واپس رات میں جیرانہ چلے گئے. اس لیے یہ علمی بحث بھی موجود ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر آدمی مکے میں رہتے ہوئے عمرہ کرے تو جیرانہ سے افضل ہے, چونکہ وہاں سے خود حضور پاک نے عمرہ کیا ہے. امام ابو حنیفہ فرماتے کہ نہیں, مسجد عائشہ سے افضل ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ امام صاحب فرماتے ہیں کہ جیرانہ سے وہ فعل رسول اللہ ہے, یہ قول رسول اللہ ہے. قول ہمیشہ فعل پہ اہمیت رکھتا ہے. فعل تو اتفاق بھی ہے, جواز ہے. اگر حضور جیرانہ میں نہ ٹھہرے ہوتے تو عمرہ بھی نہ کرتے, لیکن یہ تو قول رسول اللہ ہے, تو اس لیے اس کی اہمیت جو ہے اس سے زیادہ ہے. تو یہ سارے مقامات جو ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی ان کی عظمت رفعت اور شان سمجھنے کی توفیق دیں.